اس مجمع کرام کا شاعر بھی پڑھا ہے, آپ ان کے لیے ایک بار زوردار تالیاں بجا کر اس اتنے کو اور زیادہ یادگار. یہ میری پہلی کتاب ہے. دیکھیے جناب, آج مجھے میری محنت کا صلہ ملے گا. زندگی بھر جو آوارہ گردی کر کے سیکھا, سمجھا, جانا, بوجھا, ان تمام باتوں کا آج مجھے ریٹرن ملنے والا ہے. ایک شعر ہے میرا کہ مت پوچھئے کہ کیسے گزرتی تھی اس کے ساتھ, ایک آگ تھی جو دل میں لگا لی تھی اس کے ساتھ, ہونٹوں پہ چپ کی دھند ہی چھائی ہوئی نہ تھی, کچھ گفتگو کی دھوپ بھی نکلی تھی اس کے ساتھ, اچھا ہوا کہ اس کی جدائی ہوئی نصیب, کچھ زندگی عجیب سی لگتی تھی اس کے ساتھ.